सर ज़रा समझाएं, अभी तक प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी थी, सबको पता था टेररिज्म में तालिबान इन्वॉल्व हैं, टीटीपी को सपोर्ट करते हैं, तमाम चीज़ें, तमाम ताने बाने हमारे सामने थे, पकड़े गए, मारे गए, रोज़ हम फितना तो हिंदुस्तान और ये ख्वारिज सबको मारते हैं, लेकिन एक प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी थी, नहीं हम नहीं कर रहे, वो जी आपके अपने लोग हैं, जी वहाँ से निकलें। एज ए सिक्योरिटी एनालिस्ट आपको समझ आती है कि इतना बड़ा फ्रंटल अटैक जिस पे उनको पता है कि पाकिस्तान भरपूर रिटेलिएट करेगा, तो अगर कोई ये कहे कि जी लास्ट स्ट्राइक्स का जवाब है, वो तो अपने वो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ के थ्रू दे रहे थे, बहुत ज़्यादा स्पाइक भी आ गई थी। एज ए रैशनल एनालिसिस मुझे आपको समझ आती है कि इससे क्या गेन करेंगे ये? बहुत शुक्रिया। देखिए मालिक साहब, मुख्तलिफ इसके लॉजिक्स हैं। एक लॉजिक तो ये हो सकती है कि वो बताना चाहते हैं विद इन अफगानिस्तान के भाई हमारी कैपेबिलिटी है कि हम एटलीस्ट पाकिस्तान जो है उसको हम हिट करेंगे। और बेसिकली क्योंकि जब पाकिस्तान ने ये कहा है कि हम टीटीपी को और दहशतगर्द जमातों को जो टारगेट कर रहे हैं, तो ज़ाहिर बात है उनकी जो उन्होंने अपना एक बनाया हुआ है अवाम के सामने कि हम एक लेजिटिमेट रूलर हैं, वो सारा क्वेश्चन एक सवाल कमर, यही मैं आपको थोड़ा सा इंटरजेक्ट करूंगा। पहले भी एक दो दोस्तों ने बात की, मुझे समझ नहीं आती, बिकॉज ये कोई इलेक्शन लड़के नहीं आए हुए, इन्होंने ताकत से कब्जा किया, ताकत पे चल रहे हैं, आम आदमी की तो ना सुनते हैं, खुद ही कानून बनाते हैं, ना बच्चियों को पढ़ने देते हैं, वो हर किस्म का कोई वहाँ पे कोई इंक्लूसिव इनकी हुकूमत नहीं है। जो ग्रुप्स हैं या वो इनके अपने गैंग हैं, इनके अपने तनख्वाहदार हैं, तो किसको वो कन्विंस किसके लिए वो दिखा रहे हैं, किसको उन्होंने दिखाना है? देखिए, आपने साइकोलॉजिकली भी तो अपने लोगों को, अपनी मासेस को, जो लोग आपके लिए लड़ रहे हैं, उनको कन्विंस करना होता है ना कि आप व्हाई आर यू फाइटिंग, फॉर व्हाट आर यू फाइटिंग। सिंपली देखिए, आपने कोई ना कोई, आपने जब लोगों को जंग में लेके जाना है या आपने अपने मुल्क को, लोगों को लड़ाना है, तो क्या बात कहेंगे दुनिया को? या आपने कोई एटलीस्ट देखें, अब इतनी बड़ी उनके पास ये फोर्स है, उसको क्या इस्तेमाल कहीं ना कहीं तो करना है, और जहां पे करना है तो लॉजिक क्या देनी है। तो मुझे तो लगता है कि ये एक वजह ऐसी है कि वो समझते हैं। और दूसरा ये है कि जैसे भी जलसा भी बात कर रहे थे, मेरा ख्याल है कि हमारा जो विद इन इस रीजन के अंदर, जैसे इंडिया फॉर एग्जांपल, वो तो एक समझ आता है कि उसको वो अफगानिस्तान के अंदर सारी प्रॉक्सीज को इस्तेमाल करेगा। फिर अभी हमारा जो मिडल ईस्ट में रोल है, उसको भी जारी बात है बहुत सारे एंगल से देखा जा रहा है कि पाकिस्तान को घर में उसकी ऑप्टिक्स क्या नजर आने चाहिए। पाकिस्तान की ऑप्टिक्स यही नजर आए कि वो टीटीपी से लड़ रहा है, वो बीएलए से लड़ रहा है, उसका इकोनॉमिक राइज ना हो, इस तरह की चीजें। आप देखें, सारी दुनिया को पता है कि वहां पे दहशतगर्द बैठे हैं। फॉर एग्जांपल, अभी थोड़े दिन पहले मालिक साहब, अमेरिकन ने तालिबान से कहा यूएन के अंदर कि हमें जो 2 अमेरिकन होस्टेज हैं अफगानिस्तान के अंदर वो दें, तो तालिबान ने क्लियरली कहा है कि हमें एक अलकायदा का बंदा है जो ग्वांतानामो बे में आखिरी बंदा है, वो हमें दें। हालांकि वो अलकायदा का बंदा जो है, ही वाज ए कोरियर एंड इंटरप्रेटर टू ओसामा बिन लादेन, लेकिन सारे खामोश बैठे हुए हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये दुनिया को पता तो है यहाँ पे दहशतगर्द जमातें भी हैं, और वैसे का वैसे ही जो कुछ वादे इन्होंने काबुल दोहा में किए थे वो कोई नहीं हुए। मुझे लग रहा है कि ये चीज जो है, ये इनको फोर्स किया जा रहा है या इनको पुश किया जा रहा है कि आप जो है ना, वो हम आपको असला भी देंगे, रिसोर्सेज भी देंगे, आप पाकिस्तान को इंगेज रखें। और ये खास तौर पे ये जो मार्का हक के बाद हमारी ग्लोबल इंगेजमेंट हुई है, और हम जनाब अफ्रीका जा रहे हैं, लीबिया जा रहे हैं, पाकि बोर्ड ऑफ पीस में है, इस सारी पोजीशन को कैसे कॉम्प्रोमाइज ये करेंगे? जो हमले की टाइमिंग है, ज़ाहिर है ये हमला एक दिन में तो नहीं प्लान हुआ, काफ़ी अरसा इसकी प्लानिंग में लगा होगा। तो ये प्लान था आपके ख्याल में कि जब मोदी इजराइल में हो उसके साथ कोइंसाइड करे, उस टाइम पे अटैक हो? ये कोइंसिडेंस है या ये एक डिलिबरेट मैसेजिंग है? देखिए, फ्रैंकली स्पीकिंग, ये भी हो सकता है, इसको इग्नोर तो नहीं किया जा सकता कि मोदी और इजराइल वहाँ बैठे हों, और इस तरह की चीज़ें भी जो हैं वो इम्प्रेशन दिया जा सकता है कि इंडिया को देखें, अपने आप को तो वो मार्केट करें इंडिया के सामने कि हमें यूज़ करें, हम आपको बेहतर सर्विसेज दे सकते हैं। पहले भी वो यूज़ कर रहे हैं, वो अपनी कैपेबिलिटी शो कर रहे हैं, वो तो जिसे कहते हैं ना, पार्टनर्स ढूंढ रहे हैं। वो आपको पता है शुरू से अफगानिस्तान एक रेंटियर स्टेट है, वो पैसों के लिए लड़ते हैं, वो इसी चीजों के लिए लड़ते हैं। तो वो हर एक्टर को जिसका इस खित्ते में इंटरेस्ट है, उसको आप उसके सामने अपनी मार्केटिंग कर रहे हैं, और वो बताना चाहते हैं कि आप अगर हमारे पास हमें हमें हायर करेंगे तो हम ये देखें बहुत सारी दुनिया तो देखती है ना जी, ये न्यूक्लियर पाकिस्तान है, ये देखें जी इमर्जिंग पाकिस्तान है,
یہ پاکستان ہے جو چائنا اور امریکہ کے درمیان تعلقات کو بیلنس کرتا ہے, یہ پاکستان ہے جس کی مڈل ایسٹ میں ریلیونس ہے, یہ پاکستان ہے جو بھارت سے جنگ جیتا ہے. تو اس پاکستان کو کمپرومائز کیسے کرنا ہے, اس پاکستان کی پوزیشن کو کمپرومائز کیسے کرنا ہے؟ یہ وہ ملک ہے جہاں پہ امریکنز کہہ رہے ہیں کہ ہم تو ریئر ارتھ میٹلز میں پیسہ ڈالیں گے, پہلے چائنیز سی پیک لے کے آئے ہوئے تھے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ وہ اپنے آپ کو مارکیٹ کر رہے ہیں کہ ہمیں, اب دیکھیں ان کے پاس جو اسلحہ ہے, اسلحہ تو ان کے پاس اچھا رہ گیا جو امریکن چھوڑ کے اس وقت چلے گئے, لیکن پھر بھی وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں وہ اسرائیل کے لیے بھی اتنے ہی ریلیونٹ ہیں, وہ اور ہوسٹائل ایجنسیز کے لیے بھی اتنے ہی ریلیونٹ ہیں. اور وہ جس طرح کی ابھی فار ایگزامپل ریسنٹلی اٹیک ہوئے ہیں سوشل میڈیا پہ, ان کے کچھ جو فوجی ہیں ان کی تصویریں آ رہی ہیں, ویڈیوز آ رہی ہیں, تو وہ اپنے آپ کو بڑے پروفیشنل اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ بالکل پیور آپٹکس پہ کام کر رہے ہیں. یہ جب سے یہ شام سے جھڑپیں ہم دیکھ رہے ہیں, آپ دیکھیں کہ ان کے جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں ان کے اگر آپ سوشل میڈیا ہینڈل دیکھیں تو وہ کیا کر رہے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے, وہ نہیں ہم سن رہے تھے کہ 9:15 بجے کے قریب جو ذبیح اللہ مجاہد ہے وہ ٹویٹر سپیس پہ تھا, اس سپیس پہ پورا ڈسکشن ہولڈ کر رہا تھا. وہ یہی مقصد ہے کہ آپ ٹویٹر سپیس ویڈیوز جاری کرنا, تصویریں جاری کرنا, تو وہ اپنے آپ کو مارکیٹ کر رہے ہیں کہ ایٹ لیسٹ اگر ہم کچھ نہیں کر سکتے پاکستان کے سامنے تو ہم شور ڈال سکتے ہیں, ہم اپنے بتا سکتے ہیں کہ ہم نے نیوکلیئر پاکستان کو انگیج کیا ہوا ہے. تو وہ تو اپنی اچھی بھلی ریلیونس بنانا چاہتے ہیں. انہوں نے دیکھیں بھارت اور پاکستان کی جو جنگ ہوئی تھی اس سے انہوں نے بہت سارے لیسن ڈرا کیے ہیں, اور پھر ظاہری بات ہے ان کو ایکٹیولی ایجوکیٹ بھی کیا جاتا ہے کہ جب پاکستان سے آپ نے لڑنا ہے تو کیسے لڑنا ہے. آپ کو پتا ہے کہ بہت سارے ایسے سوشل میڈیا ہینڈلز ہیں جو آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں جن کا کام پروپیگنڈا اگینسٹ پاکستان ہے, تو طالبان کو سمجھ نہیں آتی تو پھر بیچ میں انڈینز آ جاتے ہیں, وہ ہوسٹائل ہوتے ہیں, وہ بھی چیزیں جو ہے وہ پرولیفریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو مجھے کم از کم یہ لگتا ہے کہ یہ اپنی مارکیٹنگ کر رہے ہیں, اور ہمیں اس پہ بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا جواب دینا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم نے ان کو ایک ڈسپرپورشنیٹ جواب نہ دیا تو یہ دوبارہ اٹھ کھڑے ہوں گے, سامنے آئیں گے. گو کہ ہمیں اس چیز کا بھی اندازہ ہے کہ یہاں پہ امریکنز بھی آئے ہیں, یہاں پہ سارے آئے ہیں, لیکن اب ان کی پوزیشن بدل گئی ہے. اب آپ کو پتہ ہے کہ جب پاکستان نے لاسٹ ٹائم کابل پہ حملہ کیا تھا, مالک صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کس کو دکھاتے ہیں, جب لاسٹ ٹائم پاکستان نے کابل پہ حملہ کیا تھا تو جب انہوں نے ہم سے پروٹیسٹ کیا تو اس میں کابل کا ذکر نہیں تھا کہ آپ نے کابل پہ بھی حملہ کیا, بیکاز یہ انسلٹ محسوس کرتے تھے کہ ہمارے کیپٹل پہ انہوں نے حملہ کیا ہے. تو یہ بہت سمارٹ ہے, یہ اپنے لوگوں کے سامنے بھی اپنی مارکیٹنگ کرتے ہیں, انٹرنیشنلی بھی اپنے آپ کو مارکیٹ کر رہے ہیں, اور یہ ایک ایسے دہشت گرد گروہ کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں, ان کا ساتھ بھی دے رہے ہیں, اور دنیا یہاں پہ خاموش ہے. رشیا نے تو کہہ دیا اگلے دن, جو ان کی فارن آفس نے سٹیٹمنٹ جاری کی کہ یہاں پہ 23,000 دہشت گرد ہیں, اور وہ بڑی دیکھیں ہماری سٹرائکس کے فوراً بعد ان کے فارن آفس کی وہ سٹیٹمنٹ جاری کرنا بیسیکلی لیجیٹمائز قرار دیتا ہے پاکستان کے اس حملے کو. جنرل زاہد ہیں ہمارے ساتھ؟ جی جنرل صاحب آئی نو آپ نے جانا ہے, میں آپ سے ایک آخری سوال یہ کرنا چاہتا ہوں. بھی انٹرسٹنگ ایک جملہ استعمال کیا ڈاکٹر کنور نے, انہوں نے کہا کہ ہمیں ڈسپرپورشنیٹ response دینا پڑے گا. I think what he meant was like twice the what they did. ان کو ٹکا کے اتنا ہیوی جواب دیں کہ آئندہ ہمت نہ پڑے. پاکستان کی رسپانس ڈیسائیڈ کرے گی کہ یہ معاملہ کچھ انسان بنیں گے یہ, یا ہم جتنی مرضی ہارڈ سٹرائک کریں انہوں نے باز نہیں آنا؟ جنرل صاحب دیکھیں, جیسے ڈاکٹر صاحب پہلے بھی فرما رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ جی پاکستان کو آپ انگیج کر کے رکھیں. دیکھیں جہاں تک ملٹری, دیکھیں فیصلہ تو پولیٹیکل لیڈرشپ نے کرنا ہے کہ آپ نے اس رسپانس کو کدھر لے کے جانا ہے, بٹ جو ملٹری لیڈرشپ کا جو میں مائنڈ سیٹ جانتا ہوں وہ آف کورس ڈیٹرنس کو ریگین کریں گے ایٹ آل کاسٹ. ابھی بھی ڈیٹرنس لوز نہیں ہوئی ہے. دس از ناٹ اے نیو فینامنا مالک صاحب, یہ جو ابھی انہوں نے کیا ہے. آف کورس وہ کاپٹر شاپٹرز انہوں نے استعمال کیا, تھوڑی سی ٹیکنیک بدلی ہے, امپروو کیا انہوں نے اپنے اٹیکس کو اور چیزوں کو, لیکن اس کے لیے ہمارے تمام لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تیار بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ رسپانس بھی کریں گے. ابھی تو ڈیفینسو منوور ختم ہوگی, اس کے بعد پتہ چلے گا کہ ڈیپینڈ کرے گا کہ کیا پاکستان کا کتنا نقصان ہوا ہے, کتنی جانیں گئی ہیں, پوسٹ ہیں گئی ہیں نہیں گئی ہیں. وہ جب آپ کو پتہ چل جاتا ہے تو آپ کا ڈیفینسو منوور ہی کئی دفعہ اتنا افیکٹو ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ اگلی 10 دفعہ سوچیں گے, لیکن ریزرو رکھے گا. آپ اسٹرائک کا جو ٹائمنگز ہیں یا جو لوکیشن ہے یا جو ٹارگٹ ہے وہ اب رائٹ پاکستان کے پاس ہے, وہ کسی وقت بھی استعمال کر سکے گا. اگر آپ ایک انالیسس کر لیں کہ اگر انڈیا کو پاکستان رسپونڈ کر سکتا ہے ویٹ کرنے کے بعد, تو اس لیے ایک تو یہ ہے کہ پاکستان میں یہ نہ سمجھے کہ جی صبح بس رسپانس بھی کل ہی چلا جائے, کابل پہ اٹیک ہو, کہیں بھی اٹیک ہو. ٹائمنگ آف آر چوائس
जनरल जाहिर साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का।